अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। हुकूमत जी मुकम्मल तौर पे होश खो बैठी है, पागल हो गई है, ज़हनी तवाजुन बिगड़ गया है हुकूमत का। सुबह कोई और बात करते हैं, शाम को कोई और बात करते हैं। ऐसी बहकी बहकी बातें हो रही हैं, हाथ और पांव कांप रहे हैं। इस्लामाबाद के अंदर अजीबो गरीब सी सूरत हाल है। हुकूमत को पता ही नहीं चल रहा करना क्या है, ठीक क्या है, गलत क्या है, इमरान खान का मुकाबला कैसे करना है। सुबह कोई और बात करते हैं, शाम को कोई और बात करते हैं। हुकूमत के सबसे बड़े जय्यद बुजुर्ग रहनुमा इरफान सिद्दीकी साहब क्या फरमाते हैं, एक बयान सुनिएगा उनका। कहते हैं पीटीआई को मुज़ाकरात की पेशकशों नाज नखरों का वक्त गुजर गया। यानी कोई मुज़ाकरात की अब पेशकशें नहीं होंगी, नाज नखरे अब नहीं देखे जाएंगे। हमारी तरफ से अब मुज़ाकरात की कोई पेशकश नहीं होगी, हुकूमत 5 साल मुकम्मल करेगी। पहले कहा आर्टिकल 6 लगाएंगे, फिर कहा पीटीआई को कलअदम कर देंगे, फिर हुकूमत के वजीर टीवी पर आए, हाथ जोड़े और कहा खुदा के लिए हमसे बात करो, आओ ना, तुम भी पाकिस्तानी हो, हम भी पाकिस्तानी हैं, मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी सारे मिलके बैठ जाते हैं, सारे भाई हैं ना, तो बैठ के बात करते हैं, मसले का हल निकाल लेते हैं। लेकिन अब जूते छोड़कर फरार हो रही हैं। सुबह कोई और बात, शाम कोई और बात। जैसे ही पता चलता है कि अब हुकूमत हिल रही है, हम जाने लगे हैं, तो फिर घुटनों पे, पैरों में पड़ जाते हैं। जैसे ही पता चलता है कि शायद मामलात अभी कंट्रोल में है, फिर गिरेबान पर हाथ डाल देते हैं। तो इस वक्त हुकूमत की यह सूरत हाल हुई है। फिर जनाब आज बड़ा टीवी चैनल्स पर और हर जगह पे कि देखिए फिच की रिपोर्ट आ गई है। फिच ने पाकिस्तान की जो रेटिंग है वो पहले CCC थी, तो अब CCC+ कर दी है। लिहाजा अब बड़ी कामयाबी मिल गई है इस हुकूमत को कि आलमी रेटिंग एजेंसी ने रेटिंग जो है वो अपग्रेड कर दी है। लेकिन ये नहीं मीडिया या ये लोगों को बता रहे कि फिच ने क्या कहा है। फिच ने यह बताया है कि बानी पीटीआई इमरान खान को पाकिस्तान के हुकूमत ने गिरफ्तार करके रखा हुआ है। उसके बावजूद इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो सबसे मकबूल तरीन रहनुमा है वो इमरान खान है। अब मुझे यह बताएं, फिच ने पाकिस्तान की रेटिंग तो अपग्रेड की, प्लस में लेकर आया, जो कि अच्छी बात है। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के पास रिजर्व जरा से बेहतर हुए हैं, लेकिन फिच को यह साथ में बताने की क्या जरूरत थी जी, बानी पीटीआई जेल में है और वो इस वक्त पाकिस्तान के पहले की तरह मकबूल तरीन रहनुमा है। यानी फिच ने यह भी बता दिया कि चले रेटिंग तो प्लस हुई है, लेकिन जो असल हुक्मरान है ना पाकिस्तान का, वो इमरान खान ही है। लिहाजा ये इन्वेस्टमेंट के चक्कर में ये जो मदारियां है ना, इनके हथे मत चढ़ जाइएगा, ये कोई पाकिस्तान के रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। फिर सलमान अकरम राजा की एक स्टेटमेंट, जो कहा जा रहा था कि एस्टैब्लिशमेंट से बात हो रही है या एस्टैब्लिशमेंट से जो डील का एक तासुर दिया जा रहा था, एक तो आज उसकी तरदीद खुद की अलीमा खान साहिबा ने, और सलमान अकरम राजा कहते हैं कि हम बिल्कुल नहीं चाहते कि एस्टैब्लिशमेंट की पुष्टपनाही हमें हासिल हो। यानी उन्होंने इनकार किया, एस्टैब्लिशमेंट की पुष्टपनाही हम नहीं चाहते, हम नहीं आशीर्वाद चाहते एस्टैब्लिशमेंट का, हमारा वोटर बिल्कुल ये बर्दाश्त नहीं करेगा, क्योंकि हम चाहते भी नहीं है और फिर हमारा ये नैरेटिव नहीं है। यानी हम नैरेटिव नहीं बेचेंगे, वोट को इज्जत दो, मुझे क्यों निकाला, सिविल बालादस्ती, और फिर बूट को इज्जत दो। इज्जत ना सिर्फ दो, बूट को हाथ में रख के जबान से चाटो, साफ करो। ये काम वो एक महान खातून ने कहा था ना, ये काम मुझे कहता है, ये काम बड़ा आसान है। तो लिहाजा वो आसान काम आजकल दिन रात होता है। जरा ये बताते हैं कि शहबाज शरीफ को बीबी ने पीछे छोड़ दिया कि चाचा तुम क्या बेचते हो। अच्छा, फिर आज मरवत की एंट्री हुई है बड़े अरसे के बाद। आजकल मरवत बड़ा मोहतात है और मरवत बड़ी, जाहिर है उनको पार्टी की उनकी जो मेंबरशिप है वो भी मनसूख हुई भी है, शो का नोटिस भी है। तो मरवत ने बड़ी अहम स्टेटमेंट दी है। मरवत कहता है कि इमरान खान की रिहाई की तहरीक की जिम्मेदारी मुझे दे दें, मैं ना NOC मांगूंगा, ना 144 की परवाह करूंगा,
اور پھر آپ دیکھیے گا کہ میں حکومت کی بینڈ کیسے بجاتا ہوں۔ تو مروت نے کہا یہ جو تم ڈر جاتے ہو نا، جی این او سی نہیں ملیا تو جلسہ ہی نہیں، جی عدالت نے اجازت نہیں دی تو احتجاج ہی نہیں ہوگا۔ مروت نے کہا مجھے ذمہ داری ذرا دے کے دیکھیں۔ آپ مجھ پر زیادہ اعتراض کرتے ہیں نا کہ میں جو ہے یہ بیان دیتا ہوں، میں یہ بات کرتا ہوں، میں پارٹی کی ڈسپلن کی پابندی نہیں کرتا، ذرا مجھے ذمہ داری ایک دفعہ آزما کے دیکھیں۔ تو پھر اگر آپ کو رزلٹ نہ ملا یا میں نے ان چیزوں کی پرواہ کی، تم جو ڈرپوک ہو، تم جو ڈر جاتے ہو، اگر میں ڈرا تو پھر بتائیے گا۔ مروت نے اور بھی گفتگو کی۔ مروت کہتا ہے بانی پی ٹی آئی کے ساتھ تھا اور رہوں گا، فواد چودھری کی طرح نہیں کہ مجھے پارٹی میں رکھے تو رہوں گا، ایک بار پارٹی سے نکال دیا تو پھر فواد چودھری کی طرح دوبارہ نہیں آؤں گا، جب بھی پی ٹی آئی تحریک چلائے گی میری ضرورت ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے تحریک سے مطمئن نہیں ہوں، رہائی تحریک کے لیے کسی این او سی اور اجازت کی ضرورت نہیں۔ مئی میں بانی پی ٹی آئی سے آخری ملاقات ہوئی تھی، پارٹی میں اختلافات ہیں مگر کوئی دھڑے بندی نہیں۔ علی امین گنڈاپور بطور وزیر اعلیٰ بہترین کام کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو 2 اڈہاک ججز تعینات ہوئے جن کا آج حلف بھی ہوا بڑی خاموشی کے ساتھ، ان کو فوجداری مقدمات دے دیے گئے ہیں کہ آپ یہ والے مقدمات سنیں۔ تو آج خبر یہ ہے کہ جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل پر مشتمل 2 رکنی بینچ رواں ہفتے 38 مقدمات کی سماعت کرے گا۔ تو ان کو اگر اسی کام تک رکھا جائے کہ مقدمات جو فوجداری مقدمات ہیں، غیر سیاسی مقدمات ہیں، ان کو سنیں اور دونوں بھائی مل کے سنیں، تو میرے خیال سے یہ بڑی اچھی چیز ہوگی تاکہ مقدمات کا لوڈ کم ہو سکے۔ اس کے علاوہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کے ساتھ مذاکرات چل رہے ہیں۔ اس حوالے سے بھی خبر ہے کہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کے لیے جے یو آئی فے کی مذاکراتی کمیٹی کا پہلا اجلاس میں پی ٹی آئی سے مذاکرات کے لیے طریقہ کار پر بات ہوئی اور دونوں جماعتوں کے درمیان باہمی روابط کو خوش آئند قرار دیا گیا، یعنی چیزیں پازیٹیو سمت میں آگے بڑھ رہی ہیں۔ کمیٹی اجلاس کی تجاویز جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان کو ان کی وطن واپسی پر پیش کرے گی۔ اور اس کے علاوہ آج ڈاکٹر یاسمین راشد کے حوالے سے خبر آئی کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کی طبیعت خراب ہوئی ہے اور ان کو شوکت خانم اسپتال جو ہے وہ منتقل کیا گیا ہے۔ تو ایک خاتون جو کینسر کی مریضہ ہیں، کینسر سروائیور ہیں، ایجڈ ہیں، اور اس نے جو ہے نواز شریف کو عبرت کا نشان بنا ڈالا، جیل کے اندر رہ کے اسے شکست دی، لہذا اسی انتقام کے لیے کہ یہ خاتون ہمارا پیچھا کیوں نہیں چھوڑ رہی، اس بزرگ خاتون کے ساتھ یہ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے۔ اور اسی طرح سے عالیہ حمزہ کے بارے میں بھی اطلاعات ہیں کہ وہ جس قدر بیمار ہیں اور جس طرح سے ان کے ساتھ جیل میں سلوک ہو رہا ہے وہ انتہائی افسوسناک ہے۔ جمہوریت کا نعرہ لگانے والے، خواتین کا کارڈ کھیلنے والے، اب تو مریم بی بی پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، اور جب کوئی مقدمہ ہو یا کوئی گرفتاری ہو تو پھر عورت کارڈ پہ آ جاتے ہیں کہ مجھے میرے باپ کے سامنے گرفتار کیا گیا، یہ ہوا، میں جیل میں وہ فرائی پین سے جو ہے وہ کپڑے استری کرتی تھی۔ لیکن یہ خواتین ہیں، جیل کے اندر ہیں، سخت بیمار ہیں، اور ان کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جی جماعت اسلامی کا دھرنا جاری ہے، اور آج راولپنڈی کے اندر جماعت اسلامی نے اچھا پاور شو کیا ہے، جو ویڈیوز آ رہی ہیں بڑی تعداد میں لوگوں نے اور خاص طور پہ خواتین نے بھی شرکت کی ہے۔ تو جماعت اسلامی ابھی تک تو ڈٹی بھی ہے اور 4 دن ہو گئے ہیں، اگر یہ سلسلہ لمبا چلا تو پھر ظاہر ہے کسی بھی دھرنے کو لمبے عرصے کے لیے چلانا ذرا مشکل ہو جاتا ہے۔ بہرحال عمران خان کھڑا ہوا ہے، عمران خان ڈٹا ہوا ہے۔ عمران خان اس وقت پاکستان ہی نہیں بلکہ دنیا میں ایک مقبول ترین لیڈر ہے، اور ملک نہیں چل رہا، اسٹیبلشمنٹ کی بھی بس ہو چکی ہے۔ آج سہیل وڑائچ نے کیا کہا، کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، عمران خان کے بغیر ملک نہیں چل سکتا۔ تو عمران خان کے راستے میں جو دیواریں ہیں وہ ختم کرنی ہوگی، ورنہ ملک نہیں چلے گا۔ تو اسی لیے حکومت نے ہوش کھوئے ہوئے ہیں، گشی کے دورے، پاگل پن، عجیب نفسیاتی مسائل، صبح کوئی اور بات کرتے ہیں، شام کو کوئی اور بات کرتے ہیں، وہ ان کو منہ لگانے کے لیے تیار نہیں۔ یہ کبھی کہتے ہیں کہ آؤ مذاکرات کرو، کبھی خود ہی پھر کہتے ہیں کہ ہم نے اب کو نہیں مذاکرات کرنے۔ تو یہ عجیب سی کشمکش ہے۔ پاکستان زندہ باد۔